إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر تعريف وتوصيف حمد و ستائش اس وحدہ لا شریک کے لیے جو یکوتن ہے اس کائنات کا خالق و مالک ہے اور اس کے بعد انگرد بے شمار درود و سلام سب سے آخری نبی سید المرسلین شافی محشر ساقی کوثر احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما اللہ رب العالمین نے جب اس کائنات کو بنایا بنانے والی ذات اللہ کی بنانے کے بعد رب العالمین نے مخلوقات کو جب پیدا کرنے کا سلسلہ کیا ساری مخلوقات کو پیدا کیا تو ان مخلوقات کے درمیان سب سے افضل اللہ رب العالمین نے انسانوں کو بنایا بنانے کے بعد ایسا نہیں کہ اللہ رب العالمین نے انہیں پیدا کر کے چھوڑ دیا کہ جیسے زندگی جینا ہے جیو جو کرنا ہے کرو بلکہ اللہ رب العالمین نے انسانوں کو ایک نظام اور ایک سسٹم میں لانے کے لیے کہ وہ اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر کہتا ہے کہ اللہ لہ الخلق والامر کہ اللہ رب العالمین کی ذات وہ ذات ہے کہ جس نے مخلوقات کو پیدا کیا یعنی مخلوقات کا خالق بھی وہی ہے تو جب پیدا کرنے والا وہ ہے تو حکم بھی اسی کا چلے گا کہ جب اس نے مخلوقات کو بنایا ہے جب اس نے انسان اور جنات اور تمام جتنے چرند پرند ان کو بنایا ہے تو بنانے والا وہ ہے تو اس کو بنانے کے بعد سسٹم بھی وہی دے گا کہ زندگی کیسے گزارنی ہے تو پیدا کرنے والا بھی اللہ اور سسٹم کا چلانے والا بھی اللہ کہ اللہ رب العالمین سورہ زاریات آیت نمبر 56 کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونِ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ کہ یقیناً اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ میں نے انسان اور جنات کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا اور عبادت سے مطلب صرف نماز روزہ نہیں عبادت سے مطلب میں نے اپنی توحید کے لیے پیدا کیا کہ بندے مجھے ایک مانے میری خلقت کو مانے مجھے رب ہونے کے بارے میں کہ میں ان کا رب کیسا ہوں اس کا تصور اپنے دلوں کے اندر پیدا کرے اس کے لیے میں نے اپنی مخلوق کو پیدا کیا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق میں ان سے کوئی روزی نہیں چاہتا کوئی چڑھاوا نہیں چاہتا میں ایسا مالک ایسا خالق نہیں کہ یہ میرے آگے چڑھاوا لے کر آئے میرے آگے کچھ پیش کرے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ما اريد منهم من رزق میں ان سے کھانا نہیں چاہتا وما اريد ان يطعمون اور میں یہ بھی نہیں چاہتا کہ یہ مجھے کھانا کھلائے یہ مجھے پانی پلائے یہ میری ضرورتوں کو پورا کرے اس سے پتا چلتا ہے کہ خالق وہ مالک وہ عبادت کے لائق ذات وہ اس کے آگے سر جھکایا جائے اس سے مانگا جائے اس کے آگے ہاتھ پھیلایا جائے جسے کھلانے کی ضرورت نہ ہو جو کھانے کا محتاج نہ ہو جو چڑھاووں کا محتاج نہ ہو اس کے آگے رب العالمین کہتا ہے کہ یقیناً ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین یاد رکھو تمہارا رب تو وہ ہے کہ وہی روزی کا دینے والا ہے وہی تمہیں کھانا کھلانے والا ہے تم اپنے جب گھروں سے نکلتے ہو دکان پر جاتے ہو چاہے جتنی محنت کر لو اللہ کی ذات جب تک نہ چاہے تم روزی نہیں کما سکتے وہی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو تمہیں کھانا کھلاتا ہے وہی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو تمہاری روزی کا انتظام کرتا ہے تو یقیناً اللہ رب العالمین روزی کا دینے والا ہے اور بڑی سخت پکڑ کرنے والا ہے تو اللہ رب العالمین نے جب مخلوقات کو بنایا انسانوں کو بنایا تو بنانے کے بعد انہیں ایک سسٹم دینا تھا انہیں ایک طریقہ دینا تھا انہیں ایک منہج اور دستور دینا تھا
کہ زندگی تمہیں کیسے گزارنا ہے, کیسے تمہیں زندگی گزارنا ہے, کیسے کھانا, کیسے پینا, کیسے عبادت, اس کے لیے اللہ رب العالمین نے نبیوں کا ایک سلسلہ چلایا. نبیوں کو سلیبس کے طور پر کتابیں بھی عطا کی کہ اس سلیبس کو پڑھنا اور اس سلیبس کے مطابق تم لوگوں کو سکھانا کہ زندگی کیسے گزارنی ہے. تو نبوت کا سلسلہ اور کتابوں کا سلسلہ اللہ رب العالمین نے جاری کیا کہ جس کی پہلی کڑی حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ہم بڑے خوش نصیب کہ ہمارے اوپر اللہ رب العالمین نے نبوت کی آخری کڑی یعنی ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نازل کیا. اور آپ کے ذریعے آپ سے پہلے نبی آئے تو ان کی خاصیتیں ہوا کرتی تھی کہ ہر نبی اپنی قوم کے لیے ہوا کرتا تھا. ایک وقت میں دنیا میں کئی کئی نبی بھی رہا کرتے تھے, یہ ان کے نبی, یہ ان کے نبی, یہ ان کے نبی, ان کو فالو کرنا ہے آپ کو, ان کو فالو کرنا ہے آپ کو, ان کو فالو کرنا ہے. الگ الگ وقت پر الگ الگ قومیں اور ایک وقت پر کئی کئی نبی اس دنیا کے اندر رہے, لیکن ہم خوش نصیب کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں ایک ایسے نبی دیے کہ جن کی نبوت پر اللہ تعالیٰ نے نبوت کا خاتمہ ہی کر دیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو آخری نبی بنا دیا. کہ آپ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ انا خاتم النبیین, میں نبیوں کی خاتم ہوں, نبیوں کا اینڈ ہوں, نبیوں کی سیل ہوں, لا نبی بعد, میرے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں. ہم خوش نصیب کہ ہمارے اوپر نبوت کا سلسلہ اللہ تعالیٰ جو مکمل کرتا ہے تو سورہ مائدہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج کے دن میں نے تمہارے اوپر تمہارے دین کو مکمل کر دیا, آج میں نے تمہارے اوپر اپنی نعمتوں کو تمام کر دیا, اور وہ دین جس کو میں نے مکمل کر دیا ہے میں نے اس کو تمہارے لیے پسند کر لیا, میں اس سے راضی ہو گیا. اب دین کے نام پر, اسلام کے نام پر, شریعت کے نام پر اگر کچھ چلے گا تو وہ جس کا اختتام, جس کا خاتمہ, جس کو مکمل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کر دیا ہے. آپ پر اللہ تعالیٰ نے حلال کو تمام کر دیا, آپ پر اللہ تعالیٰ نے حرام کو تمام کر دیا. کہ خدا آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگوں سنو, ترکتکم علی محجت البیضاء لیلہا کنہارہا, اے لوگوں سنو, میں نے تمہیں صاف ایک چٹیل میدان کے اوپر چھوڑا ہے, میں نے تمہیں ایک ایسا دین, ایسی شریعت دی ہے کہ جس کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے. ایسا کوئی حلال جو میں تمہارے لیے جانتا تھا مگر میں نے تمہیں بتا دیا, ایسا کوئی بھی حرام جو میں جانتا تھا میں نے تمہیں بتا دیا, میں نے دین کے اندر کچھ نہ چھپایا, جو اللہ تعالیٰ نے مجھے کہا میں نے بتا دیا. یعنی اللہ رب العالمین نے آپ کے ذریعے دین کو مکمل کر دیا. اور آئیڈیا کس کو بنایا؟ خود آپ کی ذات عالیہ کو, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسی ذات اور ایسا آئیڈیا اور ایسا نمونہ بنا دیا کہ آپ کے سامنے اب کسی کی چلنے والی نہیں, آپ کے مقابلے میں کسی کی بات قبول ہونے والی نہیں. آپ جو حلال کر دیں وہ حلال رہے گا قیامت تک, آپ جو حرام کر دیں وہ حرام رہے گا قیامت تک. آپ کی لائی ہوئی شریعت کو بدلنے کا اختیار اللہ رب العالمین نے کسی نبی کو نہیں دیا, کسی ولی کو نہیں دیا, کسی بزرگ یا کسی امام کو نہیں دیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ پر نبوت, رسالت, دین, منہج سب کو مکمل کر کے رکھ دیا اور ارشاد فرما دیا کہ آج دن مکمل ہو گئے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے آپ کی ذات عالیہ کو ارشاد فرمایا سورہ احزاب آیت نمبر 21 کے اندر کہ اے لوگوں, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اے لوگوں تمہارے لیے اگر کوئی ذات آئیڈیل ہے, نمونہ ہے کہ جن کو دیکھ کر تم گھر چلاؤ گے, جن کو دیکھ کر تم نماز پڑھو گے, جن کو دیکھ کر تم روزہ رکھو گے, جن کو دیکھ کر تم اچھا کاروباری کیسے بننا, اچھا شوہر کیسے بننا, اچھا باپ کیسے بننا, یعنی زندگی کے ہر شعبے کے اندر جب تمہیں رہنمائی چاہیے ہو, جب تمہیں گائیڈنس چاہیے ہو, تو آئیڈیل ایک ہی ذات تمہارے لیے ہے, وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالی. کہ رب العالمین نے آپ کو نبوت کا آپ پر جب سلسلہ مکمل کیا تو آپ کا مقام بھی لوگوں کو بتاتے ہوئے اللہ تعالیٰ قرآن کے ارشاد فرماتا ہے کہ وہ رفعنا لک ذکرک, ہم نے آپ کے ذکر کو سب سے اونچا کر دیا ہے, کہ آپ کا مقام اتنا اونچا رکھا کہ رب العالمین سورہ حجرات کے ارشاد فرماتا ہے کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اے مومنوں, اے مسلمانوں, اے کلمہ پڑھنے والوں, اپنی آواز کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر اونچا مت کرو. آپ کی آواز پر آواز اونچی کرنا رب العالمین صحابہ کو کہہ رہا ہے, وہ صحابہ کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے عادل کہا, وہ صحابہ کہ جن کو اللہ رب العالمین نے جنت کی بشارت دی, اللہ تعالیٰ ان صحابہ سے خطاب کر رہا ہے کہ اے صحابہ سنو. خطاب سب کے لیے ہے لیکن اس وقت جو مخاطب تھے وہ صحابہ کرام تھے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ صحابہ سنو, کبھی بھی
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر اپنی آواز کو اونچی مت کرنا، اگر کرو گے اللہ رب العالمین تمہارے اعمال کو برباد کر کے رکھتے ہیں. یعنی آپ کی آواز پر جب آواز بلند نہیں ہو سکتی تو کیا آپ کی حدیث کے سامنے کسی کا کوہ چل سکتا، کسی کی بات چل سکتی؟ انہوں نے فرمایا، انہوں نے فرمایا، یہ کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں، مولوی صاحب نے کہا، پیر صاحب نے کہا، ولی صاحب نے کہا، کہ اللہ رب العالمین ہمیں یہ سکھا رہا ہے کہ ان کی آواز پر جب آواز اونچی کرنے پر عمل برباد ہو سکتا ہے تو حدیث کے سامنے اگر بات رکھو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری نماز، تمہارا روزہ، تمہاری عبادتوں کو تمہارے منہ پر مار دے. کہ رب العالمین نے آپ کو وہ درجہ، وہ رتبہ، وہ مقام دیا کہ اللہ رب العالمین نے وہ مقام کسی کو نہیں دیا، کہ آپ کے ہاتھ میں اللہ رب العالمین نے مستقل شریعت کو دے دیا. ایسا نہیں کہ حلال صرف وہ تھا جو اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا. رب العالمین تو آپ کے بارے میں یہ ارشاد فرماتا ہے کہ وما آتاکم الرسول فخذ وما نهاکم عنہ فانتہوا. کہ رب العالمین نے ان نبی کی یہ خاصیت رکھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقام اور مرتبہ رکھا ہے کہ یہ نبی جو دے وہ حلال دے دے اور جس سے روک دے رک جاؤ. یعنی رب العالمین نے آپ کے ہاتھ میں شریعت کا اختیار بنا دیا. اس کے لیے 50 مثالیں ہم دے سکتے ہیں کہ مردہ کھانا حرام، ہم سب جانتے ہیں مردہ کھانا حرام ہے. مردہ یعنی اگر کوئی جانور خود سے مر جائے ہم اسے کھا نہیں سکتے. آپ بتائیے مچھلی اگر ہم کھاتے ہیں تو کیوں؟ کیونکہ اللہ رب العالمین نے ہمارے نبی کو بھی حلال اور حرام کرنے کا اختیار دیا تھا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ احلت لکم میتتان، گرچہ تمہارے اوپر مردہ حرام ہے لیکن دو طرح کے مردے اللہ نے حلال کیے، وہ کہیں قرآن کے اندر نہیں ہے، حدیث میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے اوپر دو مردے حلال ہیں، ایک ٹڈی اور ایک مچھلی، مردہ بھی ہو تو تم کھا سکتے ہو. اس سے پتا چلتا ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے مقام صرف ایسا نہیں دیا کہ بس قرآن بتا دینا کام مکمل ہو جائے گا، خود آپ کو اللہ تعالیٰ نے شریعت کا اختیار دیا. اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے کہ تمہارے پاس تو ایک ایسے نبی آئے ہیں یحل لہم الطیبات، کہ ہر اچھی چیز کو تمہارے اوپر حلال کرتے ہیں، بری چیزوں کو تمہارے اوپر حرام کرتے ہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں، اس تمہید کا مقصد یہ ہے کہ آج جس معاشرے، جس سماج کے اندر ہم رہتے ہیں، ایک عجیب سے فتنوں کا دور چاروں طرف چلا ہوا ہے. تقلید کے نام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ کی تعلیمات، آپ کا حلال کیا ہوا، آپ کا حرام کیا ہوا، ہمارے یہاں پر مولوی اور مفتی تقلید کے نام پر نہ جانے کتنے مسائل کو جو حلال ہے حرام کرنے میں لگے ہوئے ہیں اور جو حرام ہے اسے حلال کرنے کے اندر لگے ہوئے ہیں. عجیب سا ایک دور، ایک سلسلہ. یہ بات کرنا کبھی اچھا نہیں لگتا جمعہ کے دن کہ ایسے موضوعات پر جمعہ کے دن بات ہو، لیکن بات کرنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ آج جب ہم سماج اور معاشرے کے اندر نکلتے ہیں کہ ایک نوجوان جو ساری زندگی سگریٹ پیتا تھا، بے نمازی تھا، دین سے دور تھا، بددینی کی زندگی گزارتا تھا، حرام پر رہتا تھا، رات دن بیٹھ کر اپنا وقت ضائع کرتا تھا، تب اسے کوئی ٹوکنے نہیں آتا تھا، کوئی منع کرنے نہیں آتا تھا، کوئی حرام بتانے نہیں آتا تھا، لیکن جہاں اس نے قرآن پڑھنا شروع کی، جہاں وہ حدیث پر آتا ہے، جہاں وہ قرآن کی تعلیمات کو سمجھتا ہے، جہاں وہ قرآن کو ترجمے سے پڑھتا ہے، وہیں سے فتنوں کا دور شروع ہو جاتا ہے. یہ تو بددین ہو گیا، یہ تو وہابی ہو گیا، یہ تو فلاں ہو گیا، یہ فلاں ہو گیا، یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے، اور اس کے خلاف جتنی سازشیں ہوتی ہیں کرنے کی کوششیں کی جاتی ہے. سب سے پہلے اس کے خلاف ماحول گرم کرنا، دوسرا اس کو مناظروں کے اندر پھنسانا، کہیں واٹس ایپ پر سوال دیے جا رہے ہیں، کہیں فیس بک پر سوال دیے جا رہے ہیں، کہیں فون لگا کر مناظرہ کروایا جا رہا ہے، خاندان سے تعلقات توڑوا دیے جاتے ہیں، سلام دعا بند، ان سے کوئی بات چیت نہیں کرے گا، جو رشتے ہو چکے ہیں بہن کا رشتہ توڑوا دیا جائے گا، اس کا نکاح ہو چکا ہے طلاق کروا دیا جائے گا. غرض یہ کہ چاروں طرف سے، جب وہ بددینی پر اسے کوئی نہیں بولتا لیکن وہ جہاں دین پر آتا ہے چاروں طرف سے اس کے خلاف ماحول بنایا جاتا ہے، اسے ستایا جاتا ہے، پریشان کیا جاتا ہے. اور الحمدللہ یہ ایسی چیز نہیں جس سے ایک مومن ڈرتا ہے، کیونکہ ہم نے تاریخ کو جب پڑھا تو ہم جانتے ہیں کہ ہر زمانے کے اندر آدمی جب دین پر آتا ہے تو تکلیف میں آتی ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے یبتلى الرجل على حسب دینہ ان کان فی دینہ صلبا اشتد بلاؤہ، کہ یقیناً اللہ رب العالمین کسی بھی انسان کا امتحان اس کے دین کے مطابق لیتا ہے. جو دین میں جتنا زیادہ مضبوط ہوتا ہے اس کا اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ امتحان لیتا ہے. اس لیے خاص طور پر وہ نوجوان جو سمجھ کر، اپنے آپ کو پڑھ کر، قرآن پڑھ کر دین سے جڑے ہیں، انہیں کبھی ڈر اور خوف نہیں.
نہیں رکھنا چاہیے, کیونکہ یہ ازل سے شروع ابتدا سے طریقہ رہا ہے کہ جب بھی کوئی دین پر آتا ہے اسے تکلیفیں دی جاتی ہیں. کہ جب صحابہ کرام کفر کی زندگی گزارتے تھے انہیں کوئی پریشان نہیں کرتا تھا, لیکن جیسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام سنا کہ قولوا لا الہ الا اللہ تم لے ہو, کہو اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, کامیاب ہو جاؤ گے, انہیں پتھر بھی مارے گئے, انہیں ستایا بھی گیا. کہ وہ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ کرتا اتارتے ہیں تو ایک صحابی ان سے کہتے ہیں یہ تیری پیٹ جو ہے وہ ڈھال کی طرح کیوں نظر آ رہی ہے, تیری لوگوں کی پیٹ جو ہے وہ چمڑی چکنی ہوتی ہے, تیری چمڑی کے اوپر ابھار کیسے بنا ہوا ہے, اتنا زیادہ ڈھال جیسا کیوں نظر آ رہا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جس وقت میں نے یہ کہا کہ میرا رب اللہ میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے جہالت کو چھوڑا, میں نے کفر کو چھوڑا, میں نے باپ دادا کے طریقے کو چھوڑا, میرے آقا نے مجھ پر ایسا ظلم کیا کہ انگارے جلائے مجھے لٹایا اور میرے اوپر پتھر کو رکھ دیا, میرے جسم سے جب کچھ چیزیں جل کر میرے جسم کا حصہ گرنے لگا اس سے آگ بجھی, اس کوئلوں کے نشان سے میری پیٹ کا یہ عالم ہو گیا. تکلیفیں ہر دور میں آئی, پریشانیاں ہر دور میں آئی. کہ کیا آپ نے ہجرت کے سفر کو نہیں پڑھا کہ کوئی بیوی چھوڑ کر جا رہا ہے, کوئی بچے چھوڑ کر جا رہا ہے, کوئی ماں چھوڑ کر جا رہا ہے, کہ مصعب بن عمیر مکہ کا سب سے امیر تاجر جب وہاں سے نکل رہا ہے تو بدن ڈھانکنے کے کپڑے موجود نہیں. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ ہر دور کے اندر جب آپ ہدایت کے راستے پر آئیں گے دشمنوں سے جو بن پڑے گا آپ کو تکلیف دی جائے گی. آج ہمارے سماج میں یہی ہوتا ہے, کہیں مناظرے کے ذریعے, کہیں بحث کے ذریعے, سلام دعا بند کر کے, تعلقات کو توڑوا کر, آپس میں دیکھا نہیں جائے گا, رشتے توڑوا دیے جائیں گے, بہن بیٹیوں کے رشتے توڑوا دیے جائیں گے, ہر طریقے سے اس کے گھر پر آ کر بحث ہوگی, بازاروں میں اس پر بحث ہوگی, شادی بیاہ میں جائے گا اسے تانے دیے جائیں گے. ہر دور کے اندر یہ ہوا اور آگے قیامت تک بھی ہوتا رہے گا. لیکن میرے کہنے کا مقصد کہ اگر آپ نے دین کو سمجھا ہے, اگر آپ نے عقیدے کو سمجھا ہے, اگر آپ نے اتباع سنت کے راستے کو سمجھا ہے, تو خود پہلے اپنے اندر آپ مضبوطی لائیں کہ میں نے الحمدللہ جو قبول کیا وہ قرآن کا راستہ ہے, میں نے جو قبول کیا وہ حدیث کا راستہ ہے. اسی بنیاد پر کچھ نکات میں تقلید کے تعلق سے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی چیز میں نے آپ کے سامنے ابتدا رکھی اتباع سنت, کیونکہ اتباع سنت بنیاد ہے. شریعت نے پورے قرآن یا پورے حدیث کے اندر کہیں پر بھی ہمیں تقلید کرنے کا حکم نہیں دیا. اللہ تعالیٰ جب بھی قرآن کے اندر کہتا ہے تو اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, کہیں کہتا ہے اطاعت کرو, کہیں کہتا ہے اتباع کرو, پیروی کرو, فرما برداری کرو, اطاعت کرو, لیکن رب العالمین پورے قرآن کے اندر کہیں بھی تقلید کرنے کا حکم نہیں دیتا. تقلید کہا کسے جاتا ہے؟ تقلید کی ڈیفینیشن اگر آپ دیکھنے جائے, تقلید کہا جاتا ہے قلدا یقلدو سے یہ لفظ آیا ہے, قلادا وہ بیلٹ جو جانور کی ناک اور منہ میں ڈالا جاتا ہے گھوڑے کے اندر, آپ نے دیکھا وہ نکیل جسے کہا جاتا ہے اسے عربی کے اندر قلادا کہا جاتا ہے, کہ ایک بار وہ اگر بیلٹ ڈل گیا اب مالک جیسے چلائے گا جانور کو ویسے چلنا ہے, عربی کے اندر قلادا اس کو کہا جاتا ہے. اور پوری عربی پوری حدیث یا قرآن کے اندر اس لفظ کا استعمال جب بھی ہوا ہے جانوروں کے لیے استعمال ہوا ہے, انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کبھی بھی تقلید کا لفظ استعمال نہیں کیا. تقلید جب بھی استعمال ہوا ہے یہ جانوروں کے لیے استعمال ہوا ہے. اب تقلید ہمارے یہاں عرف میں جو لوگ کرتے ہیں اس کے مطابق تقلید کسے کہا جاتا ہے؟ اگر آپ عربی کے اندر دیکھیں امام غزالی نے, امام شوقانی نے, ابن الحمام حنفی نے, کئی علماء کرام نے, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے, تقریباً جتنے تاریخ اور ڈیفینیشن اور اصطلاحات کے لکھنے والے ہیں انہوں نے تقلید کا ترجمہ لکھا ہے ہوا قبول قول احد بلا حجت ودلیل, کسی بھی انسان کی بات کو بنا دلیل کے مان لینا تقلید کہا جاتا ہے. یہ ڈیفینیشن, یہ اصطلاح ہے, یہ تعریف ہے. آپ خود نیٹ پر اس کو سرچ کر سکتے ہیں کہ تقلید کہا کسے جاتا ہے. سب نے الگ الگ الفاظ سے کہا. کسی نے کہا کسی کی بات پر بلا دلیل کے عمل کر لینا, کسی نے کہا کہ کسی کی بات کو بلا دلیل کے لے لینا, بلا دلیل کے قبول کر لینا, لیکن سب نے جتنے تعریف کرنے والے ہیں انہوں نے ایک بات کامن لکھی ہے کہ کسی کی بات کو بنا دلیل کے ماننا تقلید کہا جاتا ہے. اور اتباع کسے کہا جاتا ہے؟ کسی کی بات کو دلیل سے ماننا اتباع کہا جاتا ہے, کہ مجھے یقین ہے اس کے پاس دلیل ہے, دلیل میں نے دیکھی, حدیث میں نے سنی, قرآن میں نے پڑھا, قرآن نے مجھے حکم دیا, اس کے مطابق اگر کوئی مولوی صاحب عالم صاحب بتاتے ہیں ان کی بات کو ماننا اتباع کہا جاتا ہے, کہ میں اتباع کرتا ہوں, میں اطاعت کرتا ہوں. تقلید کہا جاتا ہے بنا دلیل کے بات ماننا, اور اتباع کہا جاتا ہے دلیل کے ساتھ کسی کی بات کو ماننا.
دلیل کے ساتھ کسی کی بات کو قبول کرنا. تو پہلی چیز میں نے آپ کو بتائی, آج اگر ہم کسی خاص, یعنی میں میرا کہنے کا مقصد صرف ہمارے یہاں کے مسلک نہیں, اسلام کے نام پر جتنے فرقے بنے ہوئے ہر جگہ آپ دیکھیے, آپ کو سب سے بڑی چیز تقلیدی نظر آئے گی. آنکھیں بند کر لو, آپ سوال نہیں کر سکتے, آپ زیادہ پوچھ نہیں سکتے, آپ ان سے بحث نہیں کر سکتے. جو انہوں نے حلال کیا وہ حلال ہے, جو انہوں نے حرام کیا وہ حرام ہے. یہی تو وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک آیت پڑھی, ارشاد فرمایا, اتخذوا احبارهم ورحبانهم اربابا من دون اللہ, کہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو. کیوں ارشاد فرمایا, آپ نے ایک آیت پڑھتے ہوئے کہا کہ یہود و نصارہ گمراہ ہو گئے تھے, بھٹک گئے تھے, اللہ کی لعنت اس لیے آئی کیونکہ انہوں نے اپنے عالموں کو رب بنا لیا تھا. حضرت علی بن حاتم جو وہاں سے ہی آئے تھے, وہاں سے ریورٹ ہو کر آئے تھے, انہوں نے سوال کر دیا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنے عالموں کو رب بنا لیا تھا, یہ بات آپ کی غلط ہے, ایسا نہیں تھا, ہم انہیں رب نہیں مانتے تھے, ہم تو اللہ کی عبادت کرتے تھے. اللہ ایک ہے, اللہ کو مانتے تھے, اللہ کی پرستش کرتے تھے, ہم نے اپنے عالموں کو رب نہیں بنایا تھا. کہا اچھا, یہ بتاؤ جو وہ حلال کہتے تھے تم حلال مانتے تھے؟ کہا ہاں. جو وہ حرام کرتے تم حرام مانتے تھے؟ کہا ہاں. شریعت کے خلاف بھی حلال حرام بتائے تم مانتے تھے؟ کہا ہاں. یہی تو ہے عالموں کی عبادت کرنا, کہ اگر وہ حلال کہہ دے چاہے حدیث سامنے آ جائے یہ کہنا کہ ہمارے عالم صاحب نے نہیں کہا, یہی ہے ان کو رب بنانا. وہ کہہ دے حرام اور اللہ تعالیٰ کہہ دے حلال, اس کے بعد بھی اپنے عالم یا اپنے امام کی بات ماننا, یہی تو ہے انہیں رب بنانا. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ کوئی مولوی صاحب نہیں, کوئی فرقے والے نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرق بتا رہے ہیں. یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ رب بنانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی کی بات کو شریعت کے سامنے کھڑا کر دینا. جبکہ میں نے شروع میں بتایا کہ اللہ رب العالمین نے اگر کسی زبان کسی کی بات کو آئیڈیل اور نمونہ بنایا ہے تو وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالیہ. تو تقلید کہا جاتا ہے بنا دلیل کے کسی کی بات کو ماننا, اور اتباع کہا جاتا ہے دلیل کے ساتھ کسی کی بات کو ماننا. آج ہمارے سماج کے اندر تقلید کے نام پر جتنا واویلا کیا جاتا ہے, تقلید کرنا لازم ہے, غیر مقلد ایسے ہوتے ہیں, غیر مقلد کافر ہوتے ہیں, ان کا یہ مسئلہ ہوتا ہے, وہ مسئلہ ہوتا ہے, اس تقلید کی ابتدا کب سے ہوئی؟ اگر آپ تاریخ دیکھیں, ہسٹری دیکھیں, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے, ابن حمام حنفی نے, کئی حنفی بڑے بڑے علماء کرام نے ذکر کیا ہے کہ چوتھی صدی ہجری, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصتی کے 400 سال تک دنیا کے اندر تقلید کا وجود نہیں تھا, کہیں کوئی امام کی تقلید نہیں ہوتی تھی. من المعلوم ان الناس لم يجمعوا على ان الناس قبل المئة الرابعه غير مجمعين على تقليد مذهب خاص, کہ سن لیجئے کہ چوتھی صدی ہجری, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے رخصتی کے جو ہجری سال جوڑتے ہیں, 400 سال لوگ کسی ایک مذہب کی تقلید پر جمع نہیں تھے. یہ سارا سلسلہ 400 صدی ہجری کے بعد شروع ہوا. تو بتائیے دین ہو سکتا ہے؟ اس پر سختی کروائی جا سکتی ہے؟ اس کو نہ ماننے والوں کو بددین کہا جا سکتا ہے؟ اس کو نہ ماننے والوں کو کافر کہا جا سکتا ہے کہ ایک کی ماننا آنکھیں بند کر لینا, وہ جو دیتے وہ حلال, جس سے روکتے وہ حرام, شریعت قرآن سب ایک طرف, بات ان کی مانی جائے گی؟ اس کی شروعات ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تقریباً 400 سال کے بعد. اس سے پہلے تقلید کا وجود نہیں تھا. آج ہمارے یہاں جو لوگ تقلید کے نام پر ہمارے نوجوانوں کو پریشان کرتے ہیں, نوجوانوں کو ان سے سوال کرنا چاہیے کہ بتائیے اگر آپ کی یہ بات مان لی جائے تو 400 سال تک زندگی گزارنے والوں کا کیا ہوگا؟ کیونکہ آپ کے حساب سے تو جو تقلید نہ کرے وہ جنت میں جا ہی نہیں سکتا, تو ان کا معاملہ کیا ہوگا, ان کے حالات کیا ہوں گے؟ کہ آپ یہ مانتے ہیں کہ 400 سال تک اگر تقلید نہیں پائی گئی تو وہ سب کرنے والے غلط تھے, اگر ان کو غلط بولیں گے تو ان میں تو صحابہ بھی, ان میں تو تابعین بھی ہیں, ان میں تو تبع تابعین بھی ہے. تو اس سے پتا چلا کہ تقلید کا وجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر نہیں تھا. آپ نے کہیں اس کا حکم نہیں دیا, آپ نے کہیں اس کو لازم قرار نہیں دیا, آپ نے اس کے کرنے پر ثواب یا اس کے چھوڑنے پر عذاب قطعاً کہیں پر ذکر نہیں کیا. یہ پیداوار ہے بعد کے لوگوں کی, بعد کے ذہنوں کی, کہ ایک دور جب بگڑنے لگا بنو امیہ کے بعد, جب خلافتوں کے اندر تبدیلی آنے لگی علماء, اور اس وقت جب حدیثیں گڑھنے کا سلسلہ شروع ہو گیا, اس وقت ہر عالم نے چاہا, لوگوں نے چاہا کہ کسی ایک چیز پر لوگوں کو جمع کر دیا جائے, تب سے تقلید کو لازم قرار دے دیا گیا. اب اچھا ہوتا کیا ہے, ہمارے ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے غیر مقلد, جو تقلید نہ کرے وہ
غیر مقلد, اس کے اندر یہ بہت بڑی چال ہے. اگر وہ چاہے تو یہ کہہ سکتے ہیں بھئی اگر آپ کو تقلید کے اپوزٹ میں ورڈ کہنا ہے تو متبع کہنا پڑے گا, کہ تقلید نہیں کرتا وہ کون ہو جاتا ہے, متبع ہو جاتا ہے. لیکن متبع بولیں گے تو اس کی تعریف ہو جائے گی, اس لیے ایک نیا لفظ نکالا گیا تقلید کا اپوزٹ غیر مقلد. آج بتائیے اگر آپ کے سامنے ایک انتہائی زیادہ جاہل آدمی ہے کیا اسے کوئی بولتا ہے یا غیر عالم ہے؟ بولتے ہیں کبھی ایسا کہ یہ غیر عالم ہے, جاہل بولتے ہیں یا غیر عالم بولتے ہیں؟ جاہل بولتے ہیں. تو اگر تقلید کے اپوزٹ میں جملہ استعمال کرنا ہے تو یہ کہنا چاہیے ایک تو آدمی وہ جو تقلید کرتا ہے اور جو نہیں کرتا ہے وہ متبع سنت ہوتا ہے, سنت کا ماننے والا ہوتا ہے, اتباع کرنے والا ہوتا ہے. تقلید بنا دلیل کے بعد ماننا, اتباع دلیل کے ساتھ ماننا, میں فرق آپ کو بتا رہا ہوں. لیکن ایک سازش کے تحت تاکہ ان لوگوں کو بدنام کیا جائے, ان لوگوں کے خلاف لوگوں کو تیار کیا جائے, اس لیے ایک لفظ تک نیا بنا دیا گیا جو شریعت کے اندر یا عرف کے اندر استعمال نہیں ہوتا تھا, آج اسے پوری جماعت کے اوپر چسپہ کر دیا گیا, ڈال دیا گیا کہ اسی نام سے ان کو پکارا جائے گا. اب اگر ہم بات کریں دلیلوں کی, کہ کن دلیلوں کی بنیاد پر ہمارے یہاں پر لوگ کہتے ہیں کہ صاف تقلید کرنا ضروری ہے. سب سے پہلی چیز لوگ عام طور پر کہتے ہیں کہ چار مسئلہ برحق, چار امام برحق, یعنی چاروں آئے چار برحق ہو گئے. اب یہ چاروں برحق ہیں, کسی ایک کی تقلید کرنا آپ کے اوپر لازم ہے. سب سے پہلا سوال, کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں پر چار اماموں کا ہی ذکر کیا؟ اگر آپ برحق کی بات کریں, اگر آپ کہتے ہیں کہ چار میں سے کسی کی تقلید کر لو کام چل جائے گا, تو ان چار کو فکس کرنے والا کون؟ کیا اللہ تعالیٰ نے فکس کیا؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فکس کیا؟ ساری شریعت کے اندر, نہ قرآن کے اندر نہ حدیث کے اندر کہیں چار اماموں کا ذکر نہیں ملتا. امام کئی گزرے, ان کے اساتذہ گزرے, عبداللہ ابن مبارک ہے, ان کے بعد امام بخاری ہے, امام مسلم ہے, امام ترمذی ہے, امام نسائی ہے, اوزائی ہے, کئی علماء کرام گزرے, بڑے بڑے امام اور بڑے بڑے علم والے گزرے. ان چار کو فکس کرنے کی دلیل کہاں سے آئی؟ اچھا, چاروں کے اندر اگر آپ دیکھو تو بہت سارے ڈفرینسز وہاں بھی پائے جاتے ہیں. آپ اگر یہ لازم کر دیں کہ چار امام برحق ہے, اس کا مطلب مسجد کے اندر یہ اعلان ہونا چاہیے کہ فجر میں حنفی طریقے پر نماز ہوگی, ظہر میں حنبلی طریقے پر نماز ہوگی, عصر میں مالکی طریقے پر نماز ہوگی, اور مغرب میں شافعی طریقے پر نماز ہوگی. کیونکہ کوئی کہتا ہے سورہ فاتحہ پڑھنا واجب, اور کوئی کہتا ہے سورہ فاتحہ امام کے پیچھے پڑھو گے تو منہ میں آن ڈال دی جائے, کوئی کہتے ہیں ہاتھ ناف پر باندھنا, اور کوئی کہتے ہیں امام مالک کے ہاتھ چھوڑ کر نماز پڑھنا. چار امام برحق کرنے کی دلیل کہاں سے آئے؟ کیونکہ خود چاروں امام اور امام کے جو شاگرد گزرے ہیں ان کے اندر مسائل میں بے انتہا فرق پایا جاتا تھا. اور اگر چار امام برحق آپ کہتے ہیں تو قرآن کی آیت کو لے کر کہاں جائیں گے کہ رب العالمین قرآن کے اندر کہتا ہے وان ھذا صراطی مستقیما, میرا ایک ہی راستہ ہے, میرا ایک راستہ ہے, یہ رب العالمین کہہ رہا ہے. ہم کہہ رہے ہیں چار, اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے میرا راستہ ایک ہے, میرا دیا ہوا دین ایک ہے, میری دی ہوئی شریعت ایک ہے, میرے نبی جو راستہ لے کر آئے وہ ایک راستہ ہے. اس کو مانو گے تو جنت میں جاؤ گے, یہ ایک راستہ جنت تک لے جانے والا ہے. دوسری دلیل, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ لن تزالو یا لا تزالو, دو الفاظ کے ساتھ یہ حدیث ہے کہ لا تزالو طائفۃ من امتی منصورین علی الحق, کہ میری امت کے اندر ایک گروہ برابر اللہ کی طرف سے مدد کیا جائے گا اور وہ جنت کے اندر جائے گا. آپ نے چار نہیں ایک کا ذکر کیا. تیسری دلیل, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ سے پہلے یہود آئے وہ 71 فرقوں کے اندر بیٹھ گئے, بعد میں نصارہ آئے وہ 72 فرقوں کے اندر بٹ گئے, ان کے بعد میری یہ امت ستف طریق امتی علی سلاسی مسرعین, میری یہ امت 73 فرقوں کے اندر بٹ جائے گی, سب کے سب جہنم میں جائیں گے سوائے چار کے, ایک کے سوائے ایک کے. اللہ کے نبی نے چار برحق نہیں ایک کہا کہ ایک فرقہ جنت کے اندر جائے گا. پوچھا وہ کون؟ یہ امام صاحب, وہ امام صاحب, فلاں صاحب, فلاں مولوی صاحب. آپ نے ایک جملہ ارشاد فرمایا کہ جنت میں وہ لوگ جائیں گے ما انا علیہ اليوم واصحابی, جو اس دین پر عمل کریں گے جس پر آج میں اور میرے صحابہ کرام عمل کرتے ہیں. یعنی آپ کے مطابق چار برحق نہیں, آپ کے مطابق ایک برحق تھا ہے اور قیامت تک ایک ہی برحق رہے گا, وہ طریقہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ, اس کے علاوہ کوئی طریقہ برحق ہونے والا نہیں ہے. دوسری دلیل دیتے ہیں باپ دادا کا طریقہ, ابا کرتے چلے آ رہے, دادا کرتے چلے آ رہے, پورے ہمارے خاندان کے اندر یہ سسٹم تھا. کیا یہ سارا سسٹم غلط ہو گیا؟ اللہ رب العالمین قرآن میں کسی ایک جگہ نہیں, دو جگہ نہیں, 50 جگہ کفار مکہ کا ذکر کرتے ہوئے صاف صاف
الفاظ میں تقریباً تین چار جگہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب ان سے اللہ کے نبی کہتے تھے کہ آو اللہ کی طرف, اللہ ایک ہے, خالق ایک ہے, اللہ تعالیٰ قرآن میں کہتا ہے کہ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, اے سید المرسلین اگر آپ ان سے سوال کریں گے نا, آسمان کا بنانے والا کون؟ اللہ. زمین کا بنانے والا کون؟ اللہ. لیکن یہ کیا کرتے ہیں, کعبہ کے اندر 300 بت رکھ رکھے ہیں. بارش نہیں ہوئی, بارش والے کو نکال لو, اولاد نہیں ہوئی اس کو نکال لو, یہ نہیں ہوا اس کو نکال لو, وہ نہیں ہوا اس کو نکال لو. اب آپ پوچھو کہ جب اللہ ایک ہے تو یہ کیوں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ ہاں بولا شفا ہونا عند اللہ, یہ اللہ تھوڑی ہے, بس یہ اللہ تک پہنچانے کا ذریعہ ہے, اللہ تک ہم کو لے کر جاتے ہیں. جب اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان سے سوال کرو کہ دلیل کہاں سے آئی, کس نے بتایا کہ اللہ کے سفارش یہ, تو وہ یہی جواب دیتے تھے, قالو ہم نے اپنے باپ دادا کو ایسا ہی کرتے پایا اس لیے ہم ایسا ہی کریں گے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ باپ دادا یا باپ دادا کی روش انسان یہ اسلام کے اندر دلیل نہیں ہوتی ہے, صحیح غلط کے لیے دلیل نہیں ہوتی ہے. اگر باپ دادا ہی دلیل ہوتے تو بتائیے وہ صحابہ کرام جو کفر سے نکل کر آئے, وہ عمر بن خطاب, وہ ابوبکر صدیق, وہ علی بن ابی طالب, وہ عثمان غنی, وہ سارے صحابہ کرام کا اتنا بڑا جتھا جنہوں نے باپ دادا کو غلط کہا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا کہا, آپ ان کو کیا کہیں؟ اس سے پتا چلتا ہے کہ باپ دادا ہمیشہ صحیح نہیں ہوتے, کبھی صحیح بھی ہو سکتے ہیں اور کبھی غلط بھی ہو سکتے ہیں. تیسری دلیل دی جاتی ہے اکثریت, اور اس کے لیے ایک جھوٹی حدیث کا سہارا لیا جاتا ہے کہ قیامت کے قریب یعنی ان فتنوں کے دور کے اندر اگر کامیابی چاہیے تو سواد اعظم کے پیچھے چلے جانا, اکثریت کے پیچھے چلے جانا, جبکہ آپ جان لیں کہ اسلام کے اندر اکثریت کبھی بھی دلیل نہیں رہی, کیونکہ کسی بھی دور کے اندر کبھی بھی حق پرست بہت زیادہ نہیں رہے, ہمیشہ بہت کم رہے. بتائیے اس مکہ کے اندر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا سوا پہاڑی کے اوپر کہ قولوا لا الہ الا اللہ, تم کہو کہو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, کامیاب ہو جاؤ گے, آپ کے ساتھ مٹھی بھر لوگ ہی اکثریت نہیں تھے. یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے تو اکثریت کی پیروی کرنے سے منع کرتے ہوئے قرآن میں ارشاد فرمایا کہ وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَنْ فِي الْأَرْضِ, اگر اے سید المرسلین اگر زیادتی کی پیروی کرو گے نا, اگر کوانٹیٹی کے پیچھے جاؤ گے نا, تو یہ آپ کو ہدایت کے راستے سے بھٹکا دیں گے. زیادہ کو مت دیکھو, اور اگر زیادہ کو دیکھنا ہے تو زیادہ کو مسلک میں نہیں, زیادہ کو مذہب سے نکل کر دیکھو. آج اس کائنات کے اندر سب سے زیادہ تو کرسچن پائے جاتے ہیں جو اپنے آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ماننے والا کہتے ہیں. اگر اکثریت صحیح ہونے کی دلیل ہے تو آپ کے اس قول کے مطابق تو سب سے زیادہ صحیح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے کا دعویٰ کرنے والے کرسچن اور وہ نصارہ صحیح ہو گئے. لیکن پتہ چلتا ہے قرآن اور حدیث کے مطابق کہ قرآن میں کبھی بھی اکثریت دلیل نہیں ہوتی, قرآن کے اندر قرآن اور حدیث کے مطابق عمل کرنے والا اسلام میں دلیل ہوتا ہے کہ جس کا منہج قرآن, جس کا منہج اور جس کا عمل سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, شریعت کے اندر اسلام کے اندر جنت میں جانے والی جماعت وہی کہ جس نے اپنا دستور قرآن و سنت کو بنایا. اور یہاں تک کہ وہ امام کہ جن کے نام پر آج مسلکوں کی ترویج کی جا رہی ہے, جن کے نام پر لوگ اپنی روٹیاں سیک رہے ہیں, خود انہوں نے اپنی زندگیوں کے اندر اس عمل سے منع کیا, تقریر سے منع کیا. کیوں؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ کسی مال یا حد کسی انسان کے لیے جائز ہی نہیں کہ ہماری بات کو لے اس سے پہلے کہ وہ جان لے ہمارے پاس دلیل کیا تھی. بنا دلیل کے ہماری بات کو کبھی نہیں لینا. یہاں تک کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر میری کوئی بات قرآن اور سنت کے خلاف ہو تو میری بات کو دیوار پر مار دینا اور قرآن اور سنت کو قبول کر دینا. کیوں امام شافعی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ من استبانت لہو سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ کسی انسان کے لیے اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ثابت ہو جائے تو اس کے لیے جائز ہی نہیں ہے کہ کسی اور کے قبول کو قول کو قبول کرے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو چھوڑ دے. کیوں امام مالک رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ ہم سب بشر ہیں, کبھی صحیح بھی بولتے کبھی غلط بھی بولتے, ہم سے غلطی ہو سکتی ہے. اس کائنات کے اندر ایک ساتھ کہ جنہوں نے کبھی غلط نہیں بولا, جو آئیڈیا جو نمونہ ہے وہ صاحب ہذہ القبر, آپ کی قبر کی طرف اشارہ کرتے کہا کہ صرف ایک ذات اس کائنات میں کہ جن کی ہر بات کو لیا جائے گا وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات.
ذات عالیہ ہے, ان کے علاوہ اس کائنات میں کوئی ایسا نہیں کہ جن کی ہر بات کو لے لیا جائے. کیونکہ ہم غلط بھی بولتے ہیں, ہم صحیح بھی بول سکتے, ہو سکتا ہے علم نہ ہو ہم نے غلط بول دیا. اور چوتھے امام احمد بن حنبل نے ارشاد فرمایا کہ لا تقلدونی, تم کبھی میری تقلید مت کرنا, ولا تقلد مالکا, امام مالک کی تقلید مت کرنا, ولا شافعی, امام شافعی کی تقلید مت کرنا, بلکہ علم وہاں سے لینا جہاں سے یہ لوگ علم کو لیا کرتے تھے. اب اس میں بھی ایک شوشہ لوگ لاتے ہیں, بھائی قرآن سمجھ تھوڑی سکتے ہیں, بڑا مشکل کام ہے نا, ہم کیسے قرآن کو سمجھ لیں, تقلید تو کرنا ہی پڑے گی. ارے عالم سے پوچھنا بھی تقلید ہے, عالم سے سوال کرنا بھی تقلید ہے, اور قرآن پر یہ اعتراض کہ ہم قرآن کو کیسے سمجھ لیں, یہ قرآن پر کھلا کھلا چیلنج ہے. وہ رب العالمین جو قرآن کے اندر کہہ رہا ہے کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ, ہم نے قرآن کو بڑا آسان بنایا ہے. یہ کوئی نصیحت حاصل کرنے والا, اور مولوی صاحب کہہ رہے ڈائریکٹ کیسے سمجھو گے, تقلید کرنا پڑے گی کیونکہ تم قرآن کو نہیں سمجھ سکتے. تو اتنے سارے کروڑوں کی تعداد میں ان لوگوں کو آپ کہاں لے کر جائیں گے کہ ایک آدمی نصرانی تھا, ایک آدمی یہودی تھا, ایک آدمی ہندو تھا, وہ عربی اردو کچھ نہیں جانتا تھا, اس نے قرآن پڑھا سمجھا اور مسلمان ہو گئے. اللہ کہہ رہا ہے قرآن آسان ہے, اللہ کہہ رہا ہے دین آسان ہے, لیکن وہ علماء جو آپ کو اپنی دکانداری چلانے کا ذریعہ بناتے ہیں وہ نہیں چاہتے آپ قرآن پڑھیں, کیونکہ آپ قرآن پڑھیں گے تو ان کی دکانیں بند ہو جائے گی, ان کا کاروبار بند ہو جائے گا, ان کے کھانے, ان کی جو آپ جو چیزیں ان کے حضور میں پیش کرتے ہیں وہ ساری چیزیں بند ہو جائے گی. اس بنیاد پر آپ کو قرآن سے دور کر دیا جاتا ہے. اور ایک آخری دلیل بتا کر اپنی بات ختم کروں گا. ہمارے یہاں لوگ ایک چیز یہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی وہ اتنے بڑے امام صاحب ہیں ان سے غلطی کیسے ہو جائے گی, بھائی انہوں نے جو نماز کا طریقہ بتا دیا کام ختم, چاہے حدیث اس کے خلاف چلی جائے, چاہے بات چلی جائے. میں ایک مثال صرف آپ کے سامنے رکھتا ہوں, حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کے اندر تھے, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آئے اور گیٹ پر بولتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ, جواب نہیں آیا. پھر کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ, جواب نہیں آیا. تیسری بار کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ, جواب نہیں آیا. تین بار سوال کیا, عمر بیزی تھے جواب نہیں دیا, پلٹ کر واپس جانے لگے, آدھے راستے آ گئے, عمر نے گیٹ کھولا, پیچھے پیچھے گئے. عمر کون, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ابن خطاب ہوتا. اس کائنات میں عمر جب راستے پر چلتا ہے شیطان اپنا راستہ بدل دیتا ہے, کہ وہ عمر کہ جب جب انہوں نے مشورہ دیا, اللہ تعالیٰ نے ان کے مشورے کے مطابق قرآن کی آیتیں نازل کر دی, ان سے بڑا عالم کون ہوگا, انہیں یہ مسئلہ پتا نہیں ہے. ابو موسیٰ کے پیچھے پیچھے جا رہے, ابو موسیٰ بتاؤ کیا ہوا, کیوں میرے گھر سے لوٹ کر آ گئے, کہا میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا, جب کسی کے گھر جاؤ تین بار سلام کر کے اجازت مانگو, اجازت ملے تو گھر میں جاؤ اور جواب نہ آئے تو واپس پلٹ کر آ جاؤ. عمر نے کہا کہ تمہیں یہ حدیث پتا ہے, مجھے پتا نہیں ہے, ذرا ایک گواہ لاؤ, ذرا کسی سے مجھے کنفرم کروا دو. ایک صحابی نے کہا کہ ہاں میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا, تو عمر ابن خطاب کہتے کہ ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو, میں کاروبار کرنے بھی جاتا تھا, محفل میں بھی آتا تھا, اس دنیا نے کئی حدیثوں سے مجھے دور کر دیا. کون کہہ رہے ہیں, عمر ابن خطاب. اور ہمارے یہاں مولوی صاحب کہتے بات ختم, مولوی صاحب غلط ہو ہی نہیں سکتے, عالم صاحب غلط ہو ہی نہیں سکتے. ارے عالم انسان ہے, 100 غلطیاں کر سکتا ہے, 100 اچھائیاں کر سکتا ہے. کوئی امام, کوئی عالم, کوئی ولی, کوئی پیر, اللہ رب العالمین نے صرف ایک زبان کے بارے میں کہا کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, کہ محمد الرسول اللہ وہ اکیلی ذات ہے, کہ ان کی زبان سے کبھی غلط نہیں نکلتا, جو نکلتا اللہ کا فرمان ہوتا ہے, ان کے علاوہ سب سے خطائیں, سب سے غلطی ہو سکتی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہمیں تقلید کا نہیں, ہمیں اتباع کا حکم دیا, ہمیں جھکنے کا حکم دیا, ہمیں ماننے کا حکم دیا. اس لیے اپنے مزاج کے اندر نرمی لائی, اپنے مزاج کے اندر سننے کا جذبہ لائیے, اتنے تعصب کے اندر اندھے مت ہو جائیے کہ آپ یہ سمجھیے کہ جو انہوں نے کہا. کئی لوگ ہمارے دلیل میں کہہ دیتے ہیں کہ بھئی آپ مؤذن اذان ہوتا ہے نماز پڑھنے جاتے ہیں, یہ بھی تو تقلید ہے, مؤذن نے بلایا آپ چلے گئے نا, یہ بھی تقلید ہے, آپ امام صاحب کے پیچھے نماز پڑھتے ہو یہ بھی تقلید ہے. وہ اتنا نہیں سمجھ پاتا کہ مؤذن اگر 2:30 بجے اذان دے ہم جاتے ہیں کبھی نماز پڑھنے کے لیے, نہیں جاتے ہم, جب وہ ٹائم جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, جب ظہر کی اذان دیتا ہے تبھی جاتے ہیں اس کی آواز پر, ورنہ ہم نہیں جاتے. مولوی صاحب جب نماز پڑھاتے ہیں اگر ایک رکعت میں 3 سجدے کر دے پیچھے سے کیا بولتے ہیں ہم لوگ, سبحان اللہ سبحان اللہ, تشہد میں نہ بیٹھے سبحان اللہ. ہم یہ بتاتے ہیں کہ ہم متبع ہیں, اگر میرے نبی کے طریقے کے خلاف امام بھی نماز پڑھائے تو میرے
نبی نے کہا سبحان اللہ بول کر اسے یاد دلاؤ کہ تُو نے نبی کے طریقے کو بھلا دیا, غلطی سے تو بھول گیا ہے. ہم تقلید نہیں, ہم اتباع کرنے والے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں اور سید المرسلین نے ہمیں حدیث میں اتباع کا حکم دیا ہے کہ جس کی سنو دلیل کی روشنی میں سنو, جو دلیل سے بات کرے قبول کر لو, چاہے دلیل بتانے والا بچہ ہی کیوں نہ ہو, اگر صحیح بات بتا رہا ہے اسے قبول کر لو. یہ ہمارا دین, یہ ہمارا اسلام, یہ ہماری دعوت ہے, اور اسی دعوت کے مطابق ہم جب دعوت دیتے ہیں لوگ ناراض بھی ہوتے ہیں, لوگوں کو برا بھی لگتا ہے. تو اس حالت کے اندر ہمارے رب نے ہمیں کہا ہے کہ صبر سے کام لو, صبر سے کام لو, اخلاق سے دعوت دو, محبت سے دعوت دو. تو پہلی چیز ہمیں اپنا اخلاق سامنے والے کو دیکھ کر نہیں گرانا. اس نے سلام بند کر دیا, وہ اس کا مسئلہ ہے, میرا مسئلہ نہیں ہے. وہ بات نہیں کرتا, وہ اس کا مسئلہ ہے, میرا مسئلہ نہیں. میں اپنے اخلاق کو نہ گراؤں, میں اپنے کردار, اپنے کیریکٹر کو پہلے سے بھی زیادہ با اخلاق بن کر اس کے سامنے آؤں کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی ناراضگی میرے اخلاق کی وجہ سے پگھل جائے اور وہ بھی انشاءاللہ میری طرح دین کو سمجھنے والا بن جائے. آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے, اے الٰہی مولا رب العالمین, اے خالق مالک رحمان رحیم, یقینا تو غفور تو غفار ہے, اے اللہ تو ہم تمام کی مغفرت فرما دے, اے اللہ جانے انجانے میں جو خطائیں ہو جاتی ہیں ہمیں معاف فرما دے, الہی جنت الفردوس کا فیصلہ فرما دے, اے اللہ عذاب قبر اور عذاب جہنم سے نجات دے دے, الہی جو پریشانی میں ہم کی پریشانیوں کو دور کر دے, اے اللہ جو قرضوں میں ڈوبے ہیں قرض کے دائرے کی راہیں کھول دے, اللہ حلال کاروبار میں خوب برکت عطا فرما دے, اے اللہ حرام رزق سے بچا لے, اے اللہ حرام رزق سے بچا لے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید, نفعنی وإیاکم بالآیات الذکر. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله, اما بعد, فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, ان الله وملائكته يصلون على النبي, يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد, اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله, رحمني ورحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون, اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأتم وأهم وأكبر.